नमस्कार। उनके खत और आप की 516वीं कड़ी 516th एपिसोड में आप सभी का हार्दिक अभिवादन, अभिनंदन, स्वागत और आभार। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे से होंगे और अच्छी खासी ठंड का मजा ले रहे होंगे। आज का खत बाबूजी की ओर से बाबू सरदार सिंह को लिखा गया। खत की तारीख 30 जुलाई साल 1951, 30 जुलाई 1951। बिरादर अजीजम, दुआ। मुसर्रतनामा मिला। हमारी महफिल का तो ये हाल है कि जब उसका शबाब होता है तो उसमें सूनेपन की कैफियत झलकती है। अगर कहीं और बढ़ गई तो हू का आलम का नक्शा खिंच जाता है। शबाब, हमारी महफिल का तो ये हाल है कि जब उसका शबाब होता है। जहां तक मुझको समझ में आ रहा है दोस्तों, शायद बाबूजी साहब स्पिरिचुअल कंडीशन का जिक्र कर रहे हैं कि जैसे जैसे तरक्की होती जाती है तबीयत में सूनापन झलकता है, और अगर कहीं ये सूनापन और बढ़ गया तो हू का आलम का नक्शा खिंच जाता है। हू का आलम जैसे किसी सुनसान सन्नाटी जगह जहां पर कोई आवाज कुछ नहीं हो, वीरान, हू का आलम, उसका रेफरेंस लिया है यहां पर। हमारी महफिल का तो ये हाल है कि जब उसका शबाब होता है तो उसमें सूनेपन की कैफियत झलकती है। अगर कहीं और बढ़ गई तो हू के आलम का नक्शा खिंच जाता है। इसमें किसी को क्या लुत्फ मिलेगा? इसमें किसी को क्या लुत्फ मिले? अगर सुरूर की कैफियत भी यही कही जावे तो वो भी एक बेरंगी कैफियत की तस्वीर होगी। कोई ऐसा शख्स जो असलियत का मुतलाशी हो, मुतलाशी मीन्स खोज करने वाला, कोई ऐसा शख्स जो असलियत का मुतलाशी हो और हर पेच में सुरूर का रंग चाहे तो भला उसको ऐसी सोबत कब पसंद होगी? हर पेच में सुरूर का रंग चाहे मतलब हर पेच में, हर कंडीशन में मजा चाहे तो उसको ऐसी महफिल, ऐसी सोहबत कब पसंद होगी जिसमें जब शबाब होता है, जब तरक्की होती है तो सोनेपन की कैफियत झलकती हो। कोई ऐसा शख्स जो असलियत का मुतलाशी हो और हर पेच में सुरूर का रंग चाहे तो भला उसको ऐसी सोहबत कब पसंद होगी? ये चीज तो भाई उसी को पसंद होगी जो मजनूपन का हाशिया चप्पे चप्पे पर कसता रहे। महफिल निशात में बैठकर सहरा नवर्दी का तमाशा देखे। महफिल निशात, खुशी की महफिल, पार्टी में बैठकर सहरा नवर्दी जंगल में घूमने का तमाशा देखे और अंजुमन में बैठकर खिलवत नशी रहे। महफिल में बैठकर भी एकांत रहे, अपने आप में एकांत में रहे। मैं तो भाई जहां बैठा वीरानेपन का असर ही जब कभी असली हालत पर हुआ असर फैलाया। कोई मस्खरा अगर इस इबारत को देखे तो नहीं मालूम कि मुझको किस चीज से वो निस्बत दे दे। मस्खरा, जोकर। कोई जोकर अगर इस इबारत को देखे तो नहीं मालूम कि मुझको किस चीज से वो जोड़ दे। मगर सही वाकयात का इजहार सही लफ्जों से ही होता है। दोस्तों, इसको मैं फिर से शुरू से पढ़ रहा हूं, तब और मजा आएगा। हमारी महफिल का तो ये हाल है कि जब उसका शबाब होता है तो उसमें सूनेपन की कैफियत झलकती है। अगर कहीं और बढ़ गई तो हू का आलम का नक्शा खिंच जाता है। इसमें किसी को क्या लुत्फ मिले? अगर सुरूर की कैफियत भी यही कही जावे तो वो भी एक बेरंगी
کیفیت کی تصویر ہوگی۔ کوئی ایسا شخص جو اصلیت کا متلاشی ہو اور ہر پیچ میں سرور کا رنگ چاہے تو بھلا اس کو ایسی صحبت کب پسند ہوگی؟ یہ چیز تو بھائی اسی کو پسند ہوگی جو مجنو پن کا حاشیہ چپے چپے پر کستا رہے، محفل نشاط میں بیٹھ کر صحرا نوردی کا تماشا دیکھے اور انجمن میں بیٹھ کر خلوت نشین رہے۔ میں تو بھائی جہاں بیٹھا ویرانہ پنے کا ہی اثر جب کبھی اصلی حالت پر ہوا اثر پھیلایا۔ کوئی مسخرہ اگر اس عبارت کو دیکھے تو نہیں معلوم کہ مجھ کو کس چیز سے وہ نسبت دیتے، مگر صحیح واقعات کا اظہار صحیح لفظوں سے ہی ہوتا ہے۔ یہ ضرور ہے کہ اپنی طبیعت کا رنگ اصلیت کا جس طرح سے بھی اظہار کر دے۔ جس وقت طبیعت سے رنگ غائب ہوتا ہے تو اس کے پس پشت کی چیز سامنے آ جاتی ہے۔ پس پشت کہتے ہیں پیچھے، بیک۔ جس وقت طبیعت سے رنگ غائب ہوتا ہے تو اس کے پس پشت چیز سامنے آ جاتی ہے۔ ظاہر ہے کہ جب دنیا نظروں کے سامنے نہ ہوگی تو خیال عقبا کی طرف خود بخود ٹھہرے گا۔ جب دنیا نظروں کے سامنے نہ ہوگی تو خیال عقبا کہتے ہیں پرلوک کو، خیال عقبا کی طرف خود بخود ٹھہرے گا۔ اگر میں جنماشٹمی کے موقع پر آپ کے ساتھ ککرا میں ہوا تو اس خاموشی اور بے رنگی میں کس کی طبیعت لگے گی؟ یہ ضرور ہے کہ جو صاحب اس حقیر کی صحبت کا کچھ سرور اور کیف سے آشنا ہو چکے ہیں، پریچت ہو چکے ہیں، وہ اس چیز کو پسند کریں گے۔ عوام کو اس سے کچھ رغبت نہ ہوگی۔ علاوہ اس کے جنماشٹمی کا دن میرے لیے ایسا ہوتا ہے کہ میں زیادہ تر مصروف رہتا ہوں، یعنی میری نگاہ اس روز حتماً ان لوگوں کے فائدے کے لیے ہوتی ہے جو ورت رکھتے ہیں۔ کچہری کی تعطیل شومی قسمت سے دربھاگیہ سے ایک ہی دن کی رہ گئی ہے۔ اگر ککرا تک جانے کا سب کچھ اپنا حصہ رکھتے ہوئے ارادہ بھی کروں تو کم سے کم 5 دن چاہیے۔ پھر بھی اگر آپ کی ایسی ہی خواہش ہے اور محبت بھی اس قدر تو ممکن ہے کسی موقع پر مجھ کو ککرا پہنچنے کے لیے مجبور کر دے۔ میں آپ کی محبت سے بہت خوش ہوا، اور بھائی یہی ایک چیز ہے جو ہر مشکل راہ رو کو آسان کر دیتی ہے، اور اسی سے سب کچھ ہو جاتا ہے۔ یہ وہ چیز ہے کہ شیر کو بھی رام رام کر دیتی ہے۔ سخت سے سخت دل قابو میں آ جاتا ہے، اور ایشور پراپتی کا یہی ایک اعلیٰ طریقہ ہے۔ اگر یہ نہیں ہے تو ذکر اور مناجات اور حمد سب خوشامد ہے۔ اگر محبت نہیں ہے تو ایشور کا نام جپنا اور اس کی پرشنسا صرف خوشامد ہے اور کچھ نہیں۔ اور عقلمند آدمی کے سامنے خوشامد کی کوئی وقت نہیں ہے، کوئی ویلیو نہیں ہے۔ محبت جب ایشور سے زیادہ بڑھ جاتی ہے تو محبت کرنے والے میں یہ جذبہ پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ وہی کرتا ہے جس کو ایشور پسند کرتا ہے، اور ہر حال میں وہ اس کی موج سمجھ کر خوش ہوتا ہے۔ بچوں کو دعا گو رام چندر۔ دوستو، میں آخری پیراگراف پھر سے پڑھنا چاہوں گا۔ میں آپ کی محبت سے بہت خوش ہوا، اور بھائی یہی ایک چیز ہے جو ہر مشکل راہ رو کو آسان کر دیتی ہے، اور اسی سے سب کچھ ہو جاتا ہے۔ یہ وہ چیز ہے، یعنی محبت وہ چیز ہے کہ شیر کو بھی رام کر دیتی ہے۔ سخت سے سخت دل قابو میں آ جاتا ہے، اور ایشور پراپتی کا یہی ایک اعلیٰ طریقہ ہے۔ اگر یہ نہیں تو ذکر اور مناجات اور حمد سب خوشامد ہیں، یعنی ایشور کا نام جپنا، اس کی تعریف کرنا سب خوشامد ہے، اور عقلمند آدمی کے سامنے خوشامدی کی کوئی وقت نہیں۔
محبت جب ایشور سے زیادہ بڑھ جاتی ہے تو محبت کرنے والے میں یہ جذبہ پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ وہی کرتا ہے جس کو ایشور پسند کرتا ہے، اور ہر حال میں وہ اس کی موج سمجھ کر خوش رہتا ہے۔ بچوں کو دعا گو رام چندر۔